हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है दाऊद खुस्तर। आज हम जज करने वाले हैं मुफ्ती तारिक मकसूद की वीडियो पे। वीडियो का टाइटल है असली शेख और पीर की निशानी। देखते वीडियो कैसी होती है। चलो वीडियो शुरू करते हैं। मुफ्ती तारिक मकसूद। मुफ्ती तारिक। हजरत बैत होना किसी शेख से ज़रूरी है, ज़रूरी तो नहीं है लेकिन फ़ायदेमंद है। लेकिन उसमें शेख की सिलेक्शन में जल्दी ना करें। मार्केट में शेख होल सेल के हिसाब से मिल रहे हैं आजकल, तो उनमें सेलेक्ट करें कि कोई वाकई शेख बनाने के काबिल है या नहीं है। और कौन शेख बनाने के काबिल है, बहश्ती ज़ेवर में उसके औसाफ लिखे हुए हैं। बहश्ती ज़ेवर हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह की किताब है, बड़ी ही ख़ानदानी। उसे आसान करके जामिअतुर रशीद वालों ने छापा है। तो आप किसी भी मकतबे चले जाएं, बिनोरी टाउन में बड़े बड़े कुतुब खाने हैं, वहाँ जाके कहें कि बहश्ती ज़ेवर मौलाना अशरफ अली थानवी का चाहिए। और वो जो इल्ज़ाम लगे ना अशरफ अली रसूलुल्लाह, वो सब बकवास इल्ज़ाम है, झूठ इल्ज़ाम है, उसकी कोई हकीकत नहीं है। उसका मैं जवाब दे भी चुका हूँ और दोबारा इंशाल्लाह मैं वो किताब भी सामने ला के कैमरे में दिखा दूंगा कि वो किस मौके पे था और उसका क्या मतलब था। उन्होंने ऐसा कहा ही नहीं है, ना उनके मुरीद ने कहा अशरफ अली रसूलुल्लाह, कलमा पढ़ा ही नहीं है। ख्वाब आया, उस ख्वाब की एक ताबीर बताई गई है, तो उसको खाम खा में घुमा फिरा के पता नहीं क्या बना लिया है। क्या? हाँ, तो कलमा पढ़ा ही नहीं है। अशरफ अली खत्म नबूवत पे काम तो मौलाना शरीफ थानवी के शागिर्दों ने किया है, तो फालतू बातें बिला वजह की। तो वो बिनोरी टाउन से खरीद लें बहश्ती ज़ेवर जो जामिअतुर रशीद ने छापी है, क्योंकि जो कदीम बहश्ती ज़ेवर है उसकी उर्दू बड़ी गाढ़ी है, तो ये आसान करके छापी है। उसमें लिखा हुआ है कि शेख यानी जिससे बैत हुआ जाए या इस्लाही ताल्लुक़ कायम किया जाए वो कैसा होना चाहिए, उसके औसाफ क्या होने चाहिए। उसमें सबसे पहले दुनिया की मोहब्बत ना हो, दुनिया को मुसाफिर खाना समझता हो। अगर उसी में पैसे की मोहब्बत, बाज़ लोग एक जो है ना एक क्या कहते हैं कि एक ऐसा हुलिया बना लेते हैं कि आपको लगेगा इससे ज़्यादा नेक दुनिया में पैदा हो ही नहीं। बात बात पे सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसे मैंने बड़े बड़े फ्रॉडी देखे हैं दुनिया में। बात करेंगे अल्लाह, ऐसे अंदर से अल्लाह हू की आवाज़ आएगी कि आदमी कहेगा यार इससे ज़्यादा नेक आदमी नहीं हो सकता। हर बात में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी तजवीद के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। तो आदमी इरशादात और ये सब सुन सुन के कहता है यार भाई मामलात करके देखो, यूँ निकालो पैसे शेख के सामने ना, यूँ जो 2 नंबर शेख है उनकी बात कर रहा हूँ। अब आपको तो नहीं पता ना 2 नंबर कौन है, तो ऐसे निकालो, देखो फिर उसकी नज़र वहीं मुसलसल है या नहीं है, फिर ही रख लो। तो वो जाते हुए आपको याद दिलाएगा वो आप कुछ भूल रहे हैं, सही है ना, आप कुछ क्या है मुझे कुछ भूल रहे हैं आप, तो आप याद दिलाओगे, आप कहोगे नहीं मैं तो नहीं, कहीं सोचें। अच्छा मैं आपको एक वजीफ़ा बताता हूँ हाफजे का, ठीक है। और बाज़ और भी होशियारी दिखाते हैं, वो नहीं याद दिलाएगा आपको, वो कहेगा शायद मेरा कहीं इम्तिहान तो नहीं ले रहा। तो बहरहाल जो अल्लाह वाले हैं जिनका बाकायदा किसी सिलसिले से ताल्लुक़ हो और सिलसिले से ताल्लुक़ के बाद ख़ुद भी उनको परखें, तो कहते हैं शेख की 2 क्वालिटी हो, हुब्बे जाह और हुब्बे माल से पाक हो। पैसे की उसकी नज़र में वैल्यू ना हो, अमीर गरीब में फ़र्क ना हो, ये नहीं कि सारे सेठ इधर गरीब इधर बोलो पीछे ना, पीछे। जितना टाइम गरीबों को दे रहा है उतना ही अमीरों को। हाँ, कोई किसी से काम निकलवाना है कोई, वो अलग चीज़ है। कोई काम के लिए बाज़ दफ़ा किसी अमीर को टाइम देना पड़ता है कि एक मदरसा बन रहा है तो वो सेठ साहब बना रहे हैं, तो ज़ाहिर है फिर उसको टाइम देगा ये। लेकिन उमूमी मजलिस में कोई फ़र्क नहीं। मेरे शेख मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ ऐसा एहतमाम था, एक रक्शे वाले ने बताया कि मैं, एक शख्स ने बताया कि मैं मुफ्ती, मेरे शेख के बारे में बताया कि मैं उनके पास बैठा हुआ था, तो एक सेठ साहब आए करोड़पति, वो आके बैठे, हजरत ने पूछा और जनाब खैरियत से हैं, क्या करते हैं? जी मैं ये मेरा बिज़नेस है माशाल्लाह, खुशी हुई आपसे मिलकर, ख़त्म हो गई बात। कहते थोड़ी देर में एक रक्शे वाला आया, वो भी हजरत की मजलिस में बैठा था, तो वो आदमी बयान कर रहा है कि मैं उस मजलिस में मौजूद नहीं था, तो उसने खुद बताया, मैं चूँकि नहीं था, होता तो मैंने तो दिन रात हम देखते थे। तो हजरत ने उससे पूछा और इतनी लंबी खैरियत मालूम की ना उससे, तो कहता मैं हैरान हो गया कि यार उस मालदार को 2-4 मिनट में फारिग कर दिया और इस रक्शे वाले से लंबी बात।
تو ٹھیک ہے آپ یہ اتنا افورڈ نہیں کر سکتے تو کم از کم برابر تو سلوک ہو نا. دیکھو جتنے پیغمبر دنیا میں آئے ہیں ان پیغمبروں پر مالداروں کو سب سے بڑا اعتراض یہ تھا کہ غریبوں کو اپنی محفل سے نکالو, ہم ان کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے, یہ ہمارے لیول کے لوگ نہیں. بولو بھائی نہیں ہے. نوح علیہ السلام کو بھی یہ طعنہ دیا گیا کہ غریبوں کو نکالیں. نوح علیہ السلام نے کہا اگر میں ان کو نکالوں گا تو مجھے یہ بات بتاؤ, من ینصرنی من اللہ ان طردتہم, اگر میں نے نکال دیا مجھے اللہ کے عذاب سے کون بچائے گا؟ تم اتھارٹی دو کہ ہم بچائیں گے تو میں نکال دوں, ضمانت دو. اللہ کہے گا یہ میں نے تو تمہیں رسول سب کے لیے بنایا ہے, یہ فرق کیوں ہو رہا ہے؟ تو جس میں پیسے کی محبت ہے نا وہ شیخ نہیں. لیکن یہ فیصلہ جلدی بھی نہ کرو, بدگمانی بھی جائز نہیں ہے. نہیں آ رہی بات. اب کسی سیٹھ نے کسی شیخ کو ہدیہ دیا نوٹوں کا, انہوں نے اٹھا کے جیب میں ڈال دیا, اچھا یہ تو پیسوں کے لالچی ہیں. بھائی آپ نے دل چیر کے دیکھا ہے اگلے کا؟ آپ نے اگلے کا دل چیر کے دیکھا ہے کوئی ہدیہ لے رہا ہے تو پیسوں کا لالچی ہے؟ تو یہ کوئی کرائٹیریا نہیں ہے. بعض دفعہ ہدیہ لیا جاتا ہے دل رکھنے کے لیے, اور بعض دفعہ اس لیے اللہ کی نعمت ہے بھائی فری پھوکڑ میں آ رہا ہے, ٹھیک ہے نا. ہاں مالدار کا ہدیہ تو ایسے وصول کر رہا ہے, غریب کا ہدیہ یوں کر کے دیکھ رہا ہے. یہ پھر علامت ہے. بھائی مفتی تقی عثمانی صاحب کو کسی رکشے والے نے 10 روپے ہدیہ دیے, بیچارے اس زمانے میں پرانی بات ہے, بہت پرانی, اس وقت 10 روپے بڑی قیمتی چیز تھی, اور رکشے والا بیچارہ 10 روپے کما لے, اس نے خون پسینے کی کمائی لا کے دی. مفتی حضرت تقی عثمانی صاحب کو اتنا اچھا لگا اس کا 10 روپے, اس نے پلاسٹک کوٹنگ کرا کے گھر میں لگا لی, کیونکہ اس غریب کے لیے 10 روپے بولو بھائی بہت. تو اگر مولانا صاحب ہدیہ لے رہے ہیں, کسی نے 5 روپے دیے تو لا چل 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 ٹائم نہیں میرے پاس, اور سیٹھ صاحب نے 1 لاکھ روپے دیے, بیٹھے بیٹھے چائے پیئیں گے کیا خیر. اس کا مطلب بھی بھائی محبت کے لیے دے رہے ہیں نا, تو دونوں جب محبت سے دے رہے ہیں تو اسٹائل دونوں کا ایک جیسا. مولانا اشرف علی تھانوی اس بارے میں بڑے خاندانی تھے. ان کو ایک آدمی نے بھری محفل میں ایک سیٹھ نے ہدیہ دیا, سب بیٹھے ہوئے تھے, اس اشرفیاں ہوتی تھیں اس دور میں, تو مولانا اشرف علی تھانوی نے وصول کر لی کہ بھائی نہیں کروں گا تو سیٹھ کی کیا ہوگی, بےعزتی ہوگی نا, وصول کر لی. بعد میں اس کو چھاؤں میں لے کر گئے سائڈ پہ, بولا دیکھو اس وقت وصول کرنے میں میری بے عزتی تھی, آپ کی عزت. میری بے عزتی یہ تھی لوگ بولیں گے سیٹھ صاحب سے ہدیہ لیتے ہیں یہ, لیکن میں نے اپنی عزت کا خیال نہیں کیا, آپ کی عزت کا خیال کیا. اب جب میں واپس آپ کو دے رہا ہوں تو نہ میری بے عزتی ہے نہ آپ کی, لوگ دیکھ نہیں رہے, تو یہ آپ کو واپس مجھے یہ قبول نہیں کرنے, ٹھیک ہے نا. ان کا یہ فلسفہ تھا جس سے زیادہ بے تکلفی نہ ہو تو اس سے کوئی بڑا ہدیہ قبول نہیں کرتے تھے. پہلے کوئی بے تکلفی تو ہو, الیکس الیک ہو, پھر آدمی, ان کا یہ اپنا اصول تھا. لیکن وہی مولانا اشرف تھانوی جمعے کے دن تقریر کر رہے ہیں, اور بڑی خوبصورت سی اچکن سی نہیں ہوتی, جو اچکن کہتے ہیں, اچکن جو ان کی اہلیہ نے بنائی تھی ان کے لیے, بڑے خاندانی ڈریس میں. ایک بندہ آیا, چھوٹی سی کچھ سکہ دیا اس نے غریب آدمی نے, اور سب کے سامنے دے رہا ہے. اس کو یہ ادب بھی نہیں ہے کہ ہدیہ سب کے سامنے نہیں دیا جاتا, الگ سے لے جا کے دے دو, سب کے سامنے دے رہا ہے, اور دے کے کہتا ہے اس میں سے 4 آنے واپس چاہیے. فرض کریں 8 آنے تھے وہ, تو کہہ رہے 4 آنے آپ کے ہوئے, 4 آنے واپس. ذرا بھی اس کی توہین نہیں کی. ابے تو کیا دے رہا ہے یار, اور تو پھر ٹائم ہے دیکھ, میں جمعے میں بیٹھا ہوں. مولانا تھانوی نے وہ بڑے عزت سے لیے, اپنے خادم سے کہا بھائی دکان سے کھلا کرا دے, 4 آنے مجھے دے دے, 4 آنے اسی وقت. تو ہدیہ چاہے بڑا ہو یا چھوٹا ہو, اگر وصول کرنا ہے تو سب کے ساتھ ایک جیسا اسٹائل ہونا چاہیے. مسترد کرنا ہے تو پھر سبھی کا کرو. ہمارے حضرت تو کسی سے ہدیہ لیتے ہی نہیں تھے, پھر بعد میں لینا شروع کر دیا تھا. جب غریب تھے نہیں لیتے تھے, لے کے اگر لے بھی لیتے اسی کے سامنے کسی اور کو دے دیتے. حضرت فرمایا مجھے ڈر لگتا ہے کہ اس کے ذہن میں یہ خیال نہ آ جائے کہ میں ان کے پیسوں سے پل رہا ہوں. ان کو تھوڑا سا زیادہ ہی حضرت کو اس معاملے میں حساس تھے وہ. پھر جب اللہ نے خود کو پیسہ بہت دے دیا, پھر ہدیہ لینا شروع کر دیا. پھر اس لیے کہ بھائی لوگوں کو پتہ ہے حضرت خود اتنے پیسے والے آدمی ہیں. تو یہ ہر بزرگ کا اپنا اسٹائل ہوتا ہے. کوئی اگر ہدیہ لے رہا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ برا ہے. میرا مقصد صرف یہ بتانے کا ہے کہ آپ اچھی طرح جانچیں پڑتالیں کہ بھائی اس میں دنیا کی محبت تو نہیں ہے. کیونکہ میں اس سے بیعت ہو رہا ہوں دنیا نکالنے کے لیے, پتہ چلا ان کے پاس بیٹھ کر دنیا اور آ رہی ہے. ہر وقت کروڑوں لاکھوں کی باتیں کرتے رہتے ہیں, ادھر بزنس یہ وہ, تو اس کے پاس بیٹھ کے تو آدمی کو کیا ہوگا. ہم آئے تھے موت سامنے آ جائے, انہوں نے تو اور دنیا داری میں لگا دی. ہر وقت بحریہ ٹاؤن کا پلاٹ, فلانے کا پلاٹ, ڈمکانے کا پلاٹ, یہ ابے تیرے کتنے پلاٹ ہے, وہ کتنے بکرے لے کر آئے وہ دیکھ,
وسیم کباڑی کتنے بکرے لے کر آئے, دمبے کتنے لے کر آئے, تو اس کے دمبے بکرے دیکھ دیکھ کے آپ کے اب بھی دمبا بننے کا دل چاہے گا آپ کو. تو شیخ کی علامت کیا ہے؟ بہشتی زیور میں لکھا ہے کہ اس کے پاس بیٹھ کر دنیا سے بے رغبتی پیدا ہوتی ہو. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو ایسے شیخ سے ہٹ فوراً بیعت ہو جاؤ. ختم.